حافظ قرآن ڈٹ کے قرآن پڑھو رمضان شریف میں پتہ لگے بھی حافظ بنے جناب سارے ہونے منزلہ 15 دن میں قرآن این یاد کر دو نہیں کدھر تھے جناب تراویاں ہو جانتے ان کا پیچھے کھڑے ہو جائے میں تو دو نفل قرآن سنانا این قرآن دیا بہارا لا دو تو دور تو دین آنا ہاں جی جڑے سر ننگے ہو تو ٹوپیاں پانا شروع کر دو انہوں نے کہا کی ہونا ہے کہنا دین آ رہا ہاں کڑیاں بھی وڈی وڈی چادریں شروع کر دیں انہوں نے کہا کی بنے آؤ کڑیوں انہوں نے کہا حضور تو دین آنا اسی لے آنا ہے